मेरी आंखों का प्रस्ताव ठुकरा के तुम मुझसे यूं ना मिलो अजनबी की तरह, अपने होठों से मुझको लगा लो अगर। स्वागत है दोस्तों, आप सभी का सुनहरे लफ्ज में सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रताप अली की नज़म। उससे पहले एक बेहतरीन बात सुनते हैं, जिंदगी में खुद को कभी किसी का आदी मत बनाना। चलिए फिर सुनते हैं इमरान प्रताप अली की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। हम किसी को देखते हैं वो हमें अच्छा लग जाता है। ब्रिजेंद्र दद्दा कह रहे हैं शैतान दद्दा, मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं कोई टीस आपके मन में है और मुझे चाची से एक बार पूछना पड़ेगा। रखता हूँ गीत, हम उसे देखते हैं, हमें अच्छा लगता है, लेकिन हुस्न को कहीं ना कहीं गुरूर भी होता है, वो हमें नजरअंदाज कर देता है, तब मन से एक दर्द निकलता है। और जो गीत आपके बीच में रखने चल रहा हूँ, मुझे आपका साथ मिले। मैंने आप सबके मन की बात कही है, सुनेगा कि मेरी आंखों का प्रस्ताव ठुकरा के तुम, मेरी आंखों का प्रस्ताव ठुकरा के तुम मुझसे यूं ना मिलो अजनबी की तरह, अपने होठों से मुझको लगा लो अगर, अपने होठों से मुझको लगा लो अगर, बज उठूंगा मैं फिर बांसुरी की तरह। मेरी आंखों का प्रस्ताव ठुकरा के तुम मुझसे यूं ना मिलो अजनबी की तरह। साथ मिले आपका पहला बंद रखता हूं कि तुमको देखा तो सांसों ने मुझसे कहा, तुमको देखा तो सांसों ने मुझसे कहा, ये वही है जिसे था तलाशा बहुत, ये वही है जिसे था तलाशा बहुत। शब्द हैरान है व्यक्त कैसे करे, शब्द हैरान है व्यक्त कैसे करे, होठ कैसे कहे मैं हूँ प्यासा बहुत, होठ कैसे कहे मैं हूँ प्यासा बहुत। मैं भी खुद को समंदर समझने लगूं, मैं भी खुद को समंदर समझने लगूं, तुम जो मिल जाओ आकर नदी की तरह। मेरी आंखों का प्रस्ताव ठुकरा के तुम मुझसे यूं ना मिलो अजनबी की तरह। आप लोग तो ऐसे खामोश हो गए, ताली वाली बजाते रहिए। आप लोगों की तालियां हमारे लिए वैसे ही हैं जैसे अमिताभ बच्चन के लिए अमर सिंह। आप लोग ताली वाली बजाते रहेंगे तो मुझे थोड़ी सी ताकत मिलती रहेगी। ऐसा लग रहा है आप अपने अनुभव में खो गए, अनुभव कहीं ना कहीं जाहिर हो जाता है। मुझे याद आता है एक बार पिछले दिनों भाजपा के एक बहुत ही प्यारे से नेता के बेटे ने एक रासायनिक पदार्थ चाट लिया था। राहुल महाजन जी ने रासायनिक और भौतिक पदार्थ था वो चाट लिया था। 3-4 दिनों तक भाजपा को कोई बाहर ही नहीं निकला स्टेटमेंट देने के लिए। चौथे दिन अटल बिहारी वाजपेयी जी निकले और बिल्कुल गंभीरता की मुद्रा में आके बोले, देश के लोगों, वो बच्चा है, उसे माफ कर दो, जवानी में ऐसी भूलें हो जाती हैं। तभी हमारे बुजुर्गों ने कहा था, देखो अनुभव बोल रहा है। तो आप अनुभवी हैं, बहुत अच्छे हैं, थोड़ा सा आप लोग प्यार वार देते रहे, दान वान करते रहे। मेरे यहाँ एक बार एक कांग्रेसी नेता से एक भाजपाई नेता ने कहा, तुम्हारी सोनिया ने इस देश को 2 बच्चों के अलावा दिया ही क्या है? तो कांग्रेसी ने कहा, तुम्हारे अटल जी से तो वो भी नहीं हुआ। तो भाजपाई ने कहा, बेटा गुप्त दान को दान नहीं समझते। तो आप लोग थोड़ा सा गुप्त दान करते रहे, मुझे मेरा गीत सुन लिया जाएगा अच्छे से। दूसरा बंद रखता हूँ, अब बिल्कुल नई बात करता हूँ, अच्छा लगेगा, बहुत मजेदार बात कहने की कोशिश करता हूँ, सुनेगा दोस्तों। हिंदी कविता हो, उर्दू कविता हो, जब भी महबूबा के चेहरे को जोड़ा गया तो चांद से जोड़ा गया। आइए एक नई बात कहता हूँ, नयापन लगे तो मुझे साथ मिले आपका कि
دوستو عمران صاحب کی ویڈیو سننے کے بعد آپ اپنی رائے میں کیا کہنا چاہتے ہیں وہ نیچے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے۔ دوستو منتخب حدیث کتاب سے کچھ احادیث سنتے ہیں۔ حضرت ابو جری جابر بن سلیم رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا مجھے نصیحت فرما دیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کبھی کسی کو گالی نہ دینا۔ حضرت ابو جری فرماتے ہیں کہ اس کے بعد سے میں نے کبھی کسی کو گالی نہیں دی، نہ آزاد کو، نہ غلام کو، نہ اونٹ کو، نہ بکری کو۔ نیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کسی نیکی کو بھی معمولی سمجھ کر نہ چھوڑو، یہاں تک کہ تمہارا اپنے بھائی سے خندہ پیشانی سے بات کرنا بھی نیکی میں داخل ہے۔ اپنا تہمند آدھی پنڈلیوں تک اونچا رکھا کرو، اگر اتنا اونچا رکھ سکو تو کم سے کم ٹخنوں تک اونچا رکھا کرو۔ تہبند کو ٹخنوں سے نیچے لٹکانے سے بچو کیونکہ یہ تکبر کی بات ہے اور اللہ تعالیٰ کو تکبر ناپسند ہے۔ اگر کوئی تمہیں گالی دے اور تمہیں کسی ایسی بات پر آر دلائے جو تم میں ہو اور وہ اسے جانتا ہو تو اس کو کسی ایسی بات پر آر نہ دلانا جو اس میں ہو اور تم اسے جانتے ہو، اس صورت میں اس آر دلانے کا وبال اسی پر ہوگا۔ حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، آپ کی موجودگی میں ایک شخص نے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کو برا بھلا کہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کے مسلسل برا بھلا کہنے اور حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے صبر کرنے اور خاموش رہنے پر خوش ہوتے رہے اور تبسم فرماتے رہے۔ پھر جب اس آدمی نے بہت ہی زیادہ برا بھلا کہا تو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے 1-6 باتوں کا جواب دے دیا۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو کر وہاں سے چل دیے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ بھی آپ کے پیچھے پیچھے آپ کے پاس پہنچے اور عرض کیا رسول اللہ جب تک وہ شخص مجھے برا بھلا کہتا رہا آپ وہاں تشریف فرما رہے، پھر جب میں نے اس کی کچھ باتوں کا جواب دے دیا تو آپ ناراض ہو کر اٹھ گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تک تم خاموش تھے اور صبر کر رہے تھے تمہارے ساتھ ایک فرشتہ تھا جو تمہاری طرف سے جواب دے رہا تھا، پھر جب تم نے اس کی کچھ باتوں کا جواب دیا تو وہ فرشتہ چلا گیا اور شیطان بیچ میں آ گیا اور میں شیطان کے ساتھ نہیں بیٹھتا، لہٰذا میں اٹھ کر چل دیا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ابو بکر 3 باتیں ہیں جو سب کی سب بالکل حق ہے، جس بندے پر کوئی ظلم یا زیادتی کی جاتی ہے اور وہ صرف اللہ تعالیٰ کے لیے اس سے درگزر کر دیتا ہے اور انتقام نہیں لیتا تو بدلہ میں اللہ تعالیٰ اس کی مدد کر کے اس کو قوی کر دیتے ہیں۔ جو شخص صلہ رحمی کے لیے دینے کا دروازہ کھولتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اس کو بہت زیادہ دیتے ہیں، اور جو شخص دولت بڑھانے کے لیے سوال کا دروازہ کھولتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دولت کو اور بھی کم کر دیتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آدمی کا اپنے والدین کو گالی دینا کبیرہ گناہوں میں سے ہے۔ صحابہ رضی اللہ عنہم نے عرض کیا رسول اللہ کیا کوئی اپنے ماں باپ کو بھی گالی دے سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہاں، وہ اس طرح کہ آدمی کسی کے باپ کو گالی دے پھر وہ جواب میں اس کے باپ کو گالی دے، اور کسی کی ماں کو گالی دے پھر وہ جواب میں اس کی ماں کو گالی دے، اس طرح گویا اس نے دوسرے کے ماں باپ کو گالی دے کر خود ہی اپنے ماں باپ کو گالی دلوائی۔ حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا فرمائی یا اللہ میں آپ سے عہد لیتا ہوں آپ اس کے خلاف نہ کیجیے گا، وہ یہ کہ میں ایک انسان ہی ہوں، لہٰذا جس کسی مومن کو میں نے تکلیف دی ہو، اس کو برا بھلا کہہ دیا ہو، لعنت کی ہو، مارا ہو، تو آپ ان سب چیزوں کو اس مومن کے لیے رحمت اور گناہوں سے پاکی اور اپنی ایسی قربت کا ذریعہ بنا دیجیے کہ اس کی وجہ سے آپ اس کو قیامت کے دن اپنا قرب عطا فرما دیں۔ حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مردوں کو برا بھلا مت کہو کہ اس سے تم زندوں کو تکلیف پہنچاؤ گے۔ فائدہ مطلب یہ کہ مرنے والے کو برا بھلا کہنے سے اس کے عزیزوں کو تکلیف ہوگی اور جس کو برا بھلا کہا گیا اسے کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ اور عمران پرتاپ گڑھی سے جڑی خبروں اور نظموں کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں سے نئی نظم اور نئی خبروں کے ساتھ، تو جب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت اور رکھیے اپنا خیال۔ آپ دیکھ رہے تو سنہرے لفظ اور میں آپ کے ساتھ محمد ثاقب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔